مختلف تنظیموں نے کر دیا ہے. کینیا سے ممباسا سے مولانا طیب صاحب، حافظ حمزہ صاحب، ملاوی سے مفتی شمس الحق صاحب، مفتی لیاقت صاحب، ڈربن کی سنی جمعیت علماء نے اس کے ساتھ ساتھ مولانا یوسف سیالوی، مولانا ابراہیم، مولانا فرحاد، مولانا محمد شفیع صاحب، مولانا فہیم، اور سنی علماء بورڈ کے انچارج جناب سید عمران صاحب کیپ ٹاؤن سے. ان تمام لوگوں سے استفاضہ خبر کرنے کے بعد یہ بورڈ، سنی علماء رویت ہلال کا یہ بورڈ اعلان کر رہا ہے کہ انشاءاللہ کل کی صبح جو ہے وہ ذی الحجہ کی پہلی صبح ہوگی اور انشاءاللہ عید الاضحیٰ جمعہ کو منائی جائے گی. آپ سب لوگوں کو عید الاضحیٰ مبارک ہو اور اس مقدس مہینے کی رحمتیں اور برکتیں ہم سب کو مل سکیں. کل بروز منگل 23 اگست پہلی تاریخ، پہلا دن ہوگا ذی الحجہ کا، اور کل بروز ان شاء اللہ جو کم ضلعات جو ہے وہ آج سے اس وقت سے شروع ہو گئی. کل مبارک ہو سب. تھینک یو. مبارک ہو سنی علماء بورڈ کی طرف سے. میں آپ جتنے علماء یہاں تشریف فرما ہیں آپ کے لیے بھی ایک میسج ہے کہ یہ برطانیہ کی ایک ہسٹری لکھی جا رہی ہے کہ علماء اہل سنت نارتھ کے، ساؤتھ کے، مڈ لینڈ کے، انہوں نے اتفاقی طور پر مل کر یہ اعلان کیا، اور اس حوالے سے جو بھی افتراق ہوتا تھا، انتشار ہوتا تھا، اور اس حوالے سے بہت سے لوگوں کو تشویش تھی، آج الحمدللہ مقتدر علماء کرام، مشائخ اعظام اور ہمارے بہت سارے آستانوں کی سرپرستی میں علماء اہل سنت نے یہ پروف کیا ہے کہ ہم اپنی قوم کو انتشار کے بجائے اتحاد کا، محبت کا، وحدت کا پیغام دیتے ہیں، اور ان کو یہ عید الاضحیٰ کی خوشیاں اتحاد اتفاق کے ساتھ مبارک ہوں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہ بورڈ ان اکابر علماء کی سرپرستی میں یوں ہی محبت کے ساتھ، اتفاق اور اتحاد کے ساتھ امت کو جوڑنے کا پیغام آپ کو اس پلیٹ فارم سے مل جائے. میں محمد رات کو بالخصوص علماء آپ نے اگلے دن بھی جمعہ کو اتنی رات 4-5 گھنٹے لگا کے ایک معاہدہ تیار کیا کہ اس میں جو سکم ہے وہ سارے سکم اس کے دور ہونے چاہیے تاکہ آئندہ بھی ہمارا یہ اتحاد اور اتفاق قائم رہے. ہمارے بارے میں کچھ اور علماء ہمارے نوٹ لیے پر بیٹھے ہیں، انشاءاللہ آپ کے بعد وہ بھی اس کا اعلان کریں گے. پورے برطانیہ میں آج الحمدللہ میں نوٹ لیے پر بیٹھنے والے علماء کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ابھی تک ہمارے فیصلے کا انتظار کیا. وہ آپ سے پہلے کر گئے ہیں، شکریہ ادا کریں ان کا. دعا کرتا ہوں خلاف معاہدہ ہو گیا ہمارا اتحاد اس کے علاوہ میں تمام میڈیا کے احباب کا شکر گزار ہوں جو ہماری دعوت پر یہاں پر تشریف لائے، اور تمام جو اہل سنت اہل حق ہیں برطانیہ اور یورپ میں ان تمام کو مبارکباد. ہمارے یہ قائدین تشریف فرمایا، ہم ان کی عظمتوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے الحمدللہ ملت، قوم اور برطانیہ اور یورپ کے مسلمانوں کے وسیع تر مفاد میں ہمارے ان بزرگوں نے جو اتحاد کی داغ بیل ڈالی ہے. انشاءاللہ برطانیہ کے مسلمان یک قالب دو جان، یک جان ہو کر جو مستقبل میں جو فیصلے ہیں ان پر بھی عمل کریں گے. اکابرین کا شکریہ، میڈیا کے احباب کا شکریہ، اللہ سب کو سلام. اس پر ایک بات میں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، ہمارے ساتھ نے جو فرمایا ہے کہ وسیع تر مفاد کے اندر یہ کام کیا گیا ہے، یہ بات صحیح ہے، لیکن رویت ہوئی ہے پھر اعلان ہے. رویت پر گواہیاں اہل سنت کے نظریے کے عین مطابق ہم کو دستیاب ہوئی ہیں، اس لیے ہم نے یہ اعلان کیا ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہم کو اتفاق پر اکٹھا کر دیا ہے. اس پر جتنا بھی ہم شکر ادا کریں گے. میں بات کر رہا ہوں، نام وہ یہ بتائیے.